آپ نماز کے مسائل کو تفصیل سے قرآن میں نہیں پائیں گے، روزے کے مسائل کو تفصیل سے قرآن میں نہیں پائیں گے، زکوٰۃ کے مسائل کو پوری تفصیل کے ساتھ قرآن میں نہیں پائیں گے، حج کے مسائل کو پوری تفصیل کے ساتھ قرآن میں نہیں پائیں گے، لیکن کسی کے مرنے کے بعد اس کے چھوڑے ہوئے مال کو کس طریقے سے تقسیم کیا جائے اور اس میں کس کا حق بنتا ہے کس کا نہیں بنتا ہے، اس پورے مسئلے کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ ہم میں سے اکثریت میراث کے جو احکام ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے کسی کے مرنے کے بعد اس کے ترکے میں جو لوگوں کا حصہ مقرر کیا ہے، ہمیں اس کی صحیح جانکاری نہیں۔ یہ بندوں کے حقوق سے ہے اور بندوں کے حقوق میں اگر کہیں کوتاہی ہوتی ہے تو یاد رکھیے اللہ تعالی بھی اسے معاف نہیں کرتا ہے جب تک کہ وہ بندہ خود نہ معاف کرے۔ میراث کے احکام جانیے کتاب و سنت کی روشنی میں شیخ نور الحسن مدنی کے ساتھ 19 اگست سے ہر پیر رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔